कोरोना के मोहलिक वार जारी हैं। डिवीजन में मजीद 8 अमवात, 91 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 7 मरीज जान से गए। 74 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई है। टोबा टेकसिंग में 1 मरीज जान बहक जबकि 4 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। आपको बता रहे हैं कोरोना की तीसरी लहर शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। कोरोना के मोहलिक वार जारी हैं। डिवीजन में मजीद 8 अमवात हो गई हैं। 91 नए केसेस सामने आए हैं। फैसलाबाद में 7 मरीज जान से गए। 76 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई जबकि टोबा टेकसिंग में 1 मरीज जान बहक जबकि 4 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना के पेश नज़र इंतजामिया की जानिब से बारहा आगाह किया जा रहा है आवाम को कि कोरोना SOPs का ख्याल रखा जाए, सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखा जाए, लेकिन आवाम की जानिब से एहतियाती तदाबीर पर लापरवाही सामने आ रही है जिसके बायस कोरोना के वार तेज तरीन होते जा रहे हैं और कोरोना के मोहलिक वार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में सूरत हाल ये है कि मजीद 8 अमवात हो गई हैं। 91 नए केसेस रिपोर्ट हो गए हैं। फैसलाबाद की बात की जाए तो फैसलाबाद में 7 मरीज जान से गए जबकि 76 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। दूसरी जानिब टोबा टेकसिंग की बात करें तो उसमें 1 मरीज जान बहक हो गया जबकि 4 केसेस कोरोना वायरस के पॉजिटिव आ रहे हैं। बात कर लेंगे वज़राए तालीम की कॉन्फ्रेंस के हवाले से। वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम इजलास हुआ। हुकूमत का रवां साल किसी को प्रमोट ना करने का फैसला सामने आया है। इम्तिहानात तमाम क्लासेस के हर सूरत होंगे। पहले 10वीं और 12वीं जमात के इम्तिहानात होंगे। 10वीं और 12वीं जमात के इम्तिहानात जून के तीसरे हफ्ते में लिए जाएंगे। रिजल्ट ताख़ीर से होने की सूरत में जामियात प्रोविशनल सर्टिफिकेट की बुनियाद पर दाखिले देंगी। हुकूमत का SOPs के तहत हर सूरत इम्तिहानात लेने का फैसला सामने आया है। मौसम गर्मा की तातिलात कम होंगी, फैसले सूबे करेंगे। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम इजलास हुआ। हुकूमत का रवां साल किसी को प्रमोट ना करने का फैसला। इम्तिहानात तमाम क्लासेस के हर सूरत होंगे। पहले 10वीं और 12वीं जमात के इम्तिहानात होंगे जबकि 10वीं और 12वीं जमात के इम्तिहानात जून के तीसरे हफ्ते में लिए जाएंगे। के खूबसूरत नजराने के चक्कर में मर्द और खवातीन कहीं हेपेटाइटिस का शिकार तो नहीं हो रहे। फंड्स की कमी के बायस हेपेटाइटिस ऑर्डिनेंस 2017 से ठप हो गया। ब्यूटी पार्लर, सैलून्स और हज्जाम की रजिस्ट्रेशन ना हो सकी। मंसूबे के तहत ब्यूटी पार्लर, सैलून और हज्जाम को हेपेटाइटिस से पाक करार देते हुए सर्टिफिकेट फराहम किए जाने थे। साबिका हुकूमत की जानिब से हेपेटाइटिस ऑर्डिनेंस 2017 में मुतारिफ करवाया गया था मगर 4 साल से मंसूबा फंड की अदम दस्तियाबी के बायस रुका हुआ है। इस सिलसिले में फैसलाबाद के हज्जाम और शहरियों का कहना है हुकूमत का अच्छा इकदाम है, इसे मुकम्मल होना चाहिए। ताहम फोकल पर्सन प्रोग्राम हेपेटाइटिस डॉक्टर अताउल मुनिम का कहना है PC1 मंजूर हो चुका, जल्द किट्स मिल जाएंगी जिसके बाद ट्रेनिंग और सर्टिफिकेशन जारी की जाएगी। रुख करेंगे झंग का, जहां फैक्ट्री मुलाजमीन और उनके अहले खाना मुफ्त इलाज की सहूलत से महरूम। सोशल सिक्योरिटी हस्पताल को खत्म करके डिस्पेंसरी का दर्जा दे दिया गया। फैक्ट्री मुलाजमीन इलाज मुआवजे के लिए खार होने लगे हैं। तफसीलात क्या हैं जानेंगे मुबशिर हसन नकवी की इस रिपोर्ट में। 2016 में सोशल सिक्योरिटी डिस्पेंसरी को अस्पताल का दर्जा दिया गया और 76 मुलाजमीन भर्ती किए गए, लेकिन पंजाब हुकूमत ने इसको एक बार फिर डिस्पेंसरी का दर्जा दे दिया है। 11,000 मजदूर और उनके अहले खाना इलाज की सहूलत से महरूम हो रहे हैं। मजदूरों के मुताबिक 50,000 से ज्यादा अफराद अस्पताल के खत्म होने से मुतासर होंगे। जो हमारे जिला टोबे में जो ज़ेर कफालत यहाँ पर ये अस्पताल जिला जंग में आते हैं, क्या उसका इलाज कहाँ होगा? फैसलाबाद जाना पड़ेगा। क्या आप ये समझते हैं कि ये जो डिलीवरी केस में है, जो एडे प्रॉब्लम में जिला जंग सोशल सिक्योरिटी अस्पताल में आए और उसे फैसलाबाद जाना पड़ेगा, कितना मुश्किल पैदा होगी। स्पेशलिस्ट डॉक्टर की ड्यूटी भी अस्पताल से खत्म कर दी गई है, जबकि अस्पतालों में मरीजों के ऑपरेशन के अमल को भी रोक दिया गया है। मजदूरों के मुताबिक उन्हें इलाज मुआवजा के लिए फैसलाबाद जाना पड़ेगा। हमें जो सहूलतें दी जा रही थी वो सारी ख़त्म कर दी गई हैं। हॉस्पिटल में जो तमाम डॉक्टर थे तकरीबन ख़त्म कर दिए गए हैं। स्पेशलिस्ट ख़त्म कर दिए गए हैं। अगर इलाज कराना है, अगर हमने जाना है तो अब फैसलाबाद जाना पड़ेगा। ज़राए के मुताबिक सोशल सिक्योरिटी अस्पताल की एम्बुलेंसेज भी वापस भिजवाए जाने का इम्कान है। सोशल सिक्योरिटी अस्पताल से न सिर्फ झंग बल्कि जिला टोबा टेकसिंग के फैक्ट्री वर्कर्स भी मुफ्त इलाज मुआवजे की सहूलियात हासिल कर रहे थे। फैक्ट्री वर्कर्स ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मुबशिर हसन नकवी, सिटी 41 झंग।
رپورٹ آپ نے جانی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ شہری ہو جائیں ہوشیار, پلاٹ لینے سے پہلے تصدیق کر لیں کہ کالونی رجسٹرڈ ہے یا نہیں. تحصیل صوبہ ٹیک سنگھ میں 50 کے قریب کالونیز غیر قانونی نکلیں. انتظامیہ کی جانب سے غیر قانونی کالونیز کی تفصیلات اکٹھی کر لی گئی ہیں. گرین ٹاؤن, رف سٹی اور پرائم سٹی غیر قانونی کالونیز نکلیں. گلستان کالونی, نیو سبحان گارڈن, مکہ سٹی ہاؤسنگ کالونی بھی غیر قانونی نکلیں. ولی ٹاؤن, مدینہ گارڈن سمیت 50 کالونیز غیر قانونی ہیں. ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کا کہنا تھا تمام کالونیز کے انتقال روک دیے گئے ہیں اور قانونی کارروائی کا آغاز کیا جا رہا ہے. ان کا مزید کیا کہنا ہے آپ کو سنواتے ہیں. ہمارے پاس آپ کو پتہ ہے کہ اربنائزیشن اب شہر کے اندر بہت زیادہ ہو رہی ہے, تو اس کے اندر ہماری کوشش یہی ہے کہ جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کو لا اور ہماری جتنی بھی ریگولیشنز ہیں اس کے مطابق دیکھا جائے. ہم مسلسل ڈی پی ڈی سی بھی کر رہے ہیں. بہت ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جو کہ کافی دیر پہلے کی آباد ہیں اور انہوں نے ایکسٹینشن کی ہوئی ہیں. کچھ ہاؤسنگ سوسائٹیز جو تھیں وہ ان کی کٹنگ سٹارٹ تھی کافی دیر کی, ان کو کوشش کی ہے کہ وہ انڈر دا لاز اگر وہ کور ہوتی ہیں, اور جو بالکل کسی قسم سے بھی گورنمنٹ کی ریگولیشنز کے اندر آنے کے لیے تیار نہیں ہیں ان کی ہم نے انتقالات جو ہیں وہ بند کیے ہوئے ہیں اور ان کے جتنے بھی ٹرانزیکشنز ہیں وہ کلوز ہیں. گورنمنٹ کی بڑی اس میں واضح پالیسی ہے کہ ہم نے بغیر این او سیز کے اور بغیر جو ہماری گورنمنٹ فیس ہیں ان کو ادا کیے بغیر جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کو ہم جو ہیں وہ لیگل نوٹسز بھی دیں گے اگر ضرورت ہوئی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی ہمارے پاس قانونی چارہ کوئی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ملکی ایکسپورٹس کم ہوئیں تو ساتھ ہی ٹیکسٹائل ایکسپورٹس کو بھی جھٹکا لگا. ایک ماہ کے دوران 3.21 ملین روپے کی ایکسپورٹس میں کمی واقع ہوئی. ادارے شماریات نے اپریل کی رپورٹ جاری کر دی. مارچ میں ایکسپورٹس 2,11,506 ملین روپے رہیں, جبکہ اپریل میں ایکسپورٹس کم ہوتے ہوئے 2,04,723 ملین روپے رہیں. مارچ سے اپریل تک 6,783 ملین روپے کمی ہوئی. ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 6 مہینوں میں فروری کے بعد اپریل کے مہینے میں ٹیکسٹائل ایکسپورٹ میں کمی ہوئی. 2021 میں جنوری, فروری اور اب اپریل کے مہینے میں بھی خسارہ رہا. آپ کو بتائیں کہ مکی مارٹ کے تاجروں کی جانب سے فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی. تاجروں نے یہودیوں کے خلاف نعرے بازی کی. تاجروں نے کہا فلسطین کی آزادی کے لیے اور قبلہ اول کی حفاظت کے لیے خون کے آخری قطرے تک لڑنے کے لیے تیار ہیں. مزید تفصیلات جان لیں گے فضیل احمد سے. فضیل بتائے گا تاجروں کا اس حوالے سے اور کیا کہنا ہے. جی بالکل, فلسطین کے مسلمان بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے آج مکی مارکیٹ کے تاجروں کی جانب سے بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی ہے. اسرائیل کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا ہے, نعرے بازی کی جا رہی ہے. تاجروں کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے, مکی مارکیٹ کے تاجر میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہیں گے. جی بھائی صاحب بتائیے گا کیا کہیں گے آپ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. حضرات گرامی, ہم سٹی 41 کے نہایت تہ دل سے مشکور و ممنون ہے کہ انہوں نے اپنی گوناگوں مصروفیت سے وقت نکالا اور یہاں پر آئے اور اس کاز کو انہوں نے آگے بڑھانے کی کوشش کی ہے. ہم سٹی 41 کے دل و جان سے مشکور و ممنون ہے. پوری مارکیٹ ان کا شکریہ ادا کرتی ہے. میں یہی بات ان اختصار سے کرنا چاہتا ہوں کہ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشگر. حضرات گرامی, کہنے کو بہت کچھ ہے لیکن ستم بالا ستم یہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ جو 57 ممالک ہیں, اسلامی ممالک ہیں, اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے, لیکن ہمیں نیست و نابود کرنے کے لیے یہودی لابی سرگرم عمل ہے جس کو روکنا, ہماری آوازوں کو بلند کرنا ہے. اور جب تک آواز بلند نہیں ہوگی ہم ان شہید بچوں کا خون جو ہے وہ ہمیں معاف نہیں کریں گے. ہمارے اوپر قرض ہے, وہ ہم اس قرض کو اتارنے کے لیے ریلیاں نکالیں گے. جی بالکل, ریلیاں نکالیں گے, اپنی آواز جو ہے وہ فلسطینیوں کے لیے بلند کرتے رہیں گے. حاجی شفیق بھی میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. جی بھائی صاحب بتائیے گا کیا کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے بھی یہود و نصارہ ہمارے کبھی بھی دوست نہیں ہوئے, نہ ہو سکتے ہیں. ہمارے قرآن کا فیصلہ ہے اور ہماری حکومت کو چاہیے, پوری مسلمان کی امہ کو چاہیے کہ یہود و نصارہ کی چھتری اپنے سر سے پھینک دیں اور ان کی جو بائیکاٹ ہے کریں
इनकी जो मसनूआत हैं उनका बाइकाट करें और फ़लस्तीन के साथ अपनी हमदर्दी का मुकम्मल इजहार करें। जी बिल्कुल, फ़लस्तीन के साथ हमदर्दी का इजहार करें और जो इसराइली मसनूआत हैं उनका बाइकाट किया जाए और ताजरों की जानिब से ये अज़म किया जा रहा है कि वो फ़लस्तीन के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। जी बहुत शुक्रिया फजील अहमद, आप मक्की मार्केट के ताजरों की रैली के हवाले से अपडेट कर रहे थे। अभी आपको बताएं कि चेयरमैन सितारा केमिकल ग्रुप मियां मोहम्मद इदरीस और एमडी पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड उस्मान नासिर ने फैसलाबाद में पहले सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क सितारा टेक्नो पार्क के क़याम के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड ने फैसलाबाद में पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क बनाने का मुआहदा मारूफ सनती इदारे सितारा केमिकल ग्रुप के साथ किया है। सितारा टेक्नो पार्क में IT सेक्टर के क़याम से जदीद तरीन सहूलियात बशमूल बिलातातुल बिजली की फराहमी, हाई स्पीड इंटरनेट, सिक्योरिटी और पार्किंग के अलावा जदीद तरीन इंफ्रास्ट्रक्चर मुहैया किया जाएगा, जो कि कारोबारी मसादिक और मकासद को पूरा करने में मददगार साबित होगा। सितारा टेक्नो पार्क का मकसद IT इंडस्ट्री की तरक्की और बरामदात में इजाफा करना है। सितारा केमिकल ग्रुप के चेयरमैन मियां मोहम्मद इदरीस और पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड के MD उस्मान नासिर ने दोनों इदारों के दरमियान MOU पर दस्तखत किए। इस मौके पर मियां मोहम्मद इदरीस ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा, सितारा केमिकल ग्रुप पाकिस्तान की IT इंडस्ट्री के फरोग के लिए भी सफ़े अव्वल का किरदार अदा करेगा। अभी आपको बताएं कि कोरोना लॉकडाउन में निजी स्कूल्स पर असातिज़ा को तनख्वाहें देने की पाबंदी पर अमल दरामद ना हो सका। फैसलाबाद के इलाका मामूकांजन के बाबे अरकम स्कूल में फीमेल टीचर्स को तनख्वाहें ना देने पर स्कूल मालिकान को नोटिस जारी। महकमा तालीम की मंजूरी के बगैर स्कूल मालिक के स्कूल फरोख्त करने का भी एतराज़। CEO एजुकेशन अली अहमद सियान ने स्कूल मालिकान को 3 से 40 लाख रुपए तक जुर्माने की वार्निंग देते हुए फरीकैन को 26 मई को जाती सुनवाई के लिए तलब कर लिया है। इसी पर बात कर लेंगे जहांगीर अशरफ से। जहांगीर, बताइएगा तफसीलात क्या हैं? जी, कोरोना लॉकडाउन के बायस 1 साल से ज़ायद अरसा से तालीमी अदारे बंद हैं। इस दौरान हुकूमत की तरफ से ये हिदायत की गई थी कि प्राइवेट सेक्टर अपने असातिज़ा को नौकरियों से फारिग नहीं करेगा और तमाम सैलरी जो हैं वो अदा की जाएंगी। लेकिन इस हवाले से प्राइवेट सेक्टर की तरफ से ये शिकायत सामने आती रही कि असातिज़ा को तनख्वाहें नहीं दी जाती रहीं, जिस पर मामूकांजन के इलाका के बाबे अरकम स्कूल की असातिज़ा की तरफ से CEO एजुकेशन अली अहमद सियान को दरख्वास्त दी गई, जिस पर मामला जो है वो इंक्वायरी तक पहुंचा और स्कूल के जो मालिकान हैं वो कसूरवार करार पाए। इसी दौरान स्कूल को एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को फरोख्त कर दिया और नए जो मालिकान थे उनकी तरफ से CEO एजुकेशन को ये जवाब जमा करवाया गया कि चूंकि पहले ही जो मालिकान थे उनकी तरफ से टीचर्स को टर्मिनेट कर दिया गया था, इसलिए वो इनको तनख्वाहें अदा नहीं करेंगे। जिस पर CEO एजुकेशन अली अहमद सियान की तरफ से 26 मई के लिए नोटिस जारी करते हुए मालिकान को तलब कर लिया गया है और उन पर यह एतराज़ लगाया गया है कि पहला तो ये उन पर एतराज़ है और इल्ज़ाम है कि उनकी तरफ से असातिज़ा को तनख्वाहें अदा नहीं की जाती रहीं, और दूसरा एतराज़ मालिकान पर यह लगाया गया है कि बगैर महकमा तालीम के और अथॉरिटीज़ के इल्म में लाए स्कूल की रजिस्ट्रेशन जो है वो एक मालिक से दूसरे मालिक को दी गई, जो कि कानून की खिलाफ वर्जी है। महकमा तालीम के कवानीन के मुताबिक स्कूल को फरोख्त करने से पहले नए मालिकान जो हैं उनको अपने नाम स्कूल की रजिस्ट्रेशन करवाना लाजिम है। इसकी खिलाफ वर्जी पर उन्हें 3 लाख से 40 लाख रुपए तक जुर्माना हो सकता है। ये वार्निंग दी गई है स्कूल मालिकान को। उन्होंने कहा गया है कि वो हर सूरत अपना तहरीरी मौक़िफ़ खुद पेश होकर 26 मई को जमा करवाएं महकमा तालीम CEO एजुकेशन को। और इस हवाले से टीचर जो हैं जिनकी तरफ से ये दरख्वास्त जमा करवाई गई थी कि उनको तनख्वाहें नहीं अदा की गई, उनको भी तलब किया गया है CEO एजुकेशन ऑफिस। जहांगीर अशरफ, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि फेस्को ने 15,000 से ज़ायद मुलाजमीन से हाथ कर दिया। ईद के मौके पर शोबा फाइनेंस से मुलाजमीन को बोनस देने के लिए रकम का हिसाब किताब करके पहले इशारा दिया, मगर ताहाल बोनस ना दिया। सालाना अरबों रुपया रिकवरी देने वाले मुलाजमीन ईद बोनस से महरूम हैं। इसी पर बात करेंगे ओवैस अली से। जी ओवैस, बताएगा, अभी तक बोनस नहीं दिया जा सका। जी बिल्कुल, फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी फेस्को ने 15,000 से ज़ायद मुलाजमीन के साथ हाथ कर दिया। ईद के मौका पर फेस्को की जानिब से शोबा फाइनेंस से मुलाजमीन की तमाम तफसीलात तलब की गई कि मुलाजमीन को जो है वो अगर बोनस दिया गया तो कितना जो है वो कंपनी को बोझ बर्दाश्त करना पड़ेगा, जिससे ये इशारा मिला मुलाजमीन को कि शायद उनको ईद के मौका पर ये खुशखबरी मिलेगी और ईद बोनस फराहम किया जाएगा। मगर ईद गुजरने के बावजूद मुलाजमीन को ईद बोनस फराहम
نہیں کیا جا سکا۔ فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو ملک کی ایک بڑی بجلی کی تقسیم کار کمپنی ہیں، جس میں ملازمین کا جو شارٹیج ہے وہ بھی خاصا زیادہ ہے۔ 1600 کے قریب جو ہے وہ آپریشن سٹاف کے جو ملازمین ہیں ان کی اسامیاں فیسکو میں خالی ہیں جن پر عملہ نہیں بھرتی کیا گیا۔ تو کم عملہ سے زائد کام لینے کی جو پالیسی فیسکو کی جانب سے اختیار کی گئی ہے اس کے تحت جو ہے وہ کام لیا جا رہا ہے۔ تو عید کے موقع پر بھی ڈبل ڈیوٹیاں کرنے والے فیسکو کے جو ملازمین ہیں ان کو عید بونس کی سہولت جو ہے اب وہ فراہم نہیں کی جا سکی۔ فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو میں 15,000 سے زائد ملازمین ہیں۔ جی اویس علی، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ بتا رہے تھے کہ بونس تاحال ادا نہیں کیا جا سکا۔ ابھی رخ کریں گے جھنگ کا۔ جھنگ کے سرکاری ملازمین کے لیے اچھی خبر ہے، ضلع انتظامیہ کی جانب سے بیناولنٹ فنڈ کے زیر التوا کیسز جلد حل کرنے کے لیے اقدامات شروع کر دیے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سرور گجر کی زیر صدارت اجلاس میں کیسز پر لگائے تمام اعتراض دور کرنے کے لیے افسران کو ذاتی طور پر رابطے کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ بات کریں گے اویس علی سے۔ جی اویس، آگاہ کیجیے گا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد سرور گجر کی زیر صدارت بیناولٹ کمیٹی فنڈ کا اجلاس کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کے اندر بیناولٹ فنڈ سے متعلق جو کیسز ہیں اس کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اجلاس میں 80 کے قریب جو کیسز کا جائزہ لیا گیا ہے، جس میں جو ہے وہ میرج گرانٹ، تجہیز و تکفین کے فنڈز اور دیگر جو ہیں وہ گرانٹس کے جو بلز ہیں وہ شامل ہیں۔ اس موقع پر جو ہے وہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سرور گجر کی جانب سے ہدایت جاری کی گئی ہے کہ ایسے کیسز جو نامکمل فائل ہونے کی بنا کے اوپر التوا کا شکار ہیں ان کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ اجلاس کے اندر محکمہ صحت، محکمہ تعلیم اور دیگر محکموں کی جانب سے کیسز جو ہیں وہ کمیٹی کے سامنے پیش کیے گئے ہیں۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق بیناولٹ فنڈز کی جو فائلز جو ہیں وہ نامکمل ہونے کے باعث بڑے پیمانے پر کیسز جو ہیں وہ التوا کا شکار ہیں، جس کے تحت جو ہے وہ انتظامیہ کو حکام کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ ان کے پرسا سے جو ہے وہ جو ذاتی طور پہ رابطہ کر کے ان فائلز کو مکمل کیا جائے۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق بیناولٹ فنڈ سے متعلق جتنی بھی درخواستیں ہیں اس میں جلد از جلد جو ہیں فیصلے ممکن کیے جائیں گے، اور اس حوالے سے جو ہے ضلع محکموں کے سربراہان کو بھی اقدامات کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اقدامات کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ اویس خان، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ریجنل انفارمیشن سیکرٹری مسلم لیگ نون رانا احسان افضل نے گروتھ ریٹ میں اضافے کا حکومتی دعویٰ مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں کہ غلط فہمی پھیلا رہے ہیں، بین الاقوامی اداروں کی رپورٹس میں کچھ اور حقائق ہیں۔ مزید کیا کہا جان لیں گے عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ جب بات کی جائے یہاں پر ڈویژنل انفارمیشن سیکرٹری رانا احسان افضل ہمارے ساتھ موجود ہے مسلم لیگ نون کی، اور آج ہم بات کریں گے یہاں پر حکومت کی جانب سے بڑے دعوے سامنے آ رہے ہیں گروتھ ریٹ بڑھنے کے، تو اس کے کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں فیصل آباد کے شہریوں پر، کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں اور اس میں کتنی حقیقت ہے؟ رانا صاحب آگاہ کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو یہ بڑی بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ ہم 3.94 کی گروتھ ریٹ کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مسلم لیگ نون نے 5.8% پہ اکانومی کی گروتھ ریٹ کو چھوڑا تھا، تو آج اگر ہماری حکومت کنٹینیو کرتی تو شاید ہم 7-8% پہ ہوتے، اور آج آپ اگر انڈیا سے موازنہ کریں گے تو وہ ڈبل ڈیجٹ گروتھ جو ہے وہ حاصل کر رہی ہے، اور اس کے کمپیریزن میں ہم 3.9 کے اوپر بڑے خوش ہیں۔ اور یہ بھی جو ہے وہ متنازع فگر ہے، کیونکہ اسٹیٹ بینک خود اور حکومت خود حیران ہے کہ اتنی گروتھ کیسے آ گئی۔ اور آپ کو پتا ہوگا کہ 2019 جو ان کا پہلا سال تھا اس میں انہوں نے گروتھ ریٹ کا فگر دیا تھا 3.2%، اور بعد میں وہ پھر انہوں نے ریوائز ڈاؤن کر کے 1.9 کیا، جو کہ ایک بہت بڑی مس ریپریزنٹیشن تھی۔ اگلے سال بھی ریوائز ڈاؤن ہوا فگر، تو اس سال بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو گروتھ کا فگر ہے یہ ایگزیجریٹڈ ہے۔ اصل میں پی ٹی آئی حکومت ڈیسپریٹ ہے کہ کوئی وکٹری جو ہے وہ شو کرے کہ وہ حکومت وہ عوام کے لیے ڈیلیور کری ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ مہنگائی جو ہے وہ 9% پہ آج بھی کھڑی ہے، اگلے سال کی پریڈکشن بھی 9% پہ ہے۔ تو اگر آپ نے گروتھ دینی ہے اس عوام کو اور اس کے 0.1% آبادی کو لیے دینی ہے تو وہ پی ٹی آئی نے ضرور دی ہے، لیکن جو 99.9% عوام ہے وہ آج بھی مہنگائی اور مشکلات کے اندر گھری ہوئی ہے۔ جو اس حوالے سے ڈویژنل انفارمیشن سیکرٹری مسلم لیگ نون رانا احسان افضل کا کہنا ہے کہ یہاں پر مہنگائی۔ جی عبدالرحمان، آپ اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ فیصل آباد میں سپریم انجمن تاجران کے چیئرمین امین بٹ کی جانب سے کرونا ویکسینیشن کیمپ چوک گھنٹہ گھر میں بنانے کا مطالبہ۔ تاجر اپنی ویکسینیشن گھنٹہ گھر سے کیمپ سے کروائیں گے تو آسانی رہے گی۔ مزید کیا ہے تفصیلات جان لیں گے حنان بخاری سے۔ جی حنان، آگاہ کیجیے گا۔
جی بالکل، سپریم انجمن تاجران کے چیئرمین امین بٹ کی جانب سے یہ مطالبہ حکومت سے کیا گیا ہے کہ ویکسین سینٹر چوک گھنٹہ گھر میں تاجروں کے لیے بنایا جائے، جس پہ تمام تر تاجر جو کہ 8 بازاروں کے تمام کاروباری مراکز کے ساتھ منسلک ہے وہ وہاں پہ جا کے ویکسین کروا سکیں، کیونکہ تاجر ہی نہیں، اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ملازمین ہیں جو کہ وہاں پہ جا کے ویکسین لگوا سکتے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ تاجر جو ہے وہ اپنے کاروباری مرکز کو چھوڑ کے ویکسین لگوانے کے لیے وقت جو ہے وہ نہیں نکال سکتا۔ اگر یہاں پہ ان کو یہ سہولت ملے تو اس کے لیے کافی شکر گزار ہوں گے۔ ہمارے ساتھ امین بٹ موجود ہیں، ان سے گفتگو کریں گے۔ جی بٹ صاحب، کیا کہیں گے آپ کیمپ کا جو آپ کی طرف سے مطالبہ کیا گیا ہے، اس حوالے سے بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ 41 پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں کہ جب بھی کبھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا کوئی پرابلم ہوتی ہے تو 41 کے تھرو جب ہم مطلب پیش کرتے ہیں اپنی ڈیمانڈ تو اللہ کا شکر ہے یہ حل بھی ہو جاتی ہے۔ جس طرح کہ فیصل آباد میں کرونا کی مطلب وبا جو پھیلی ہوئی ہے اس کو روکنے کے لیے گورنمنٹ بھی ویکسین سینٹر بڑھا رہی ہے، لیکن کیونکہ میں تاجروں کا نمائندہ ہوں، چیئرمین سپریم انجمن تاجران کا، تو میں تاجروں کے حوالے سے آپ کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں آپ سے، آپ کے 41 کی وساطت سے، کہ ایک ویکسین سینٹر گھنٹہ کر کے اندر لگایا جائے، کیونکہ وہاں پہ جہاں پہ یہ ویکسین سینٹر ہیں وہاں پہ بہت رش ہوتا ہے، تاجروں کو بہت تکلیف ہوتی ہے، تو لہذا یہ ٹیکس پیئر تاجر ہیں تو ٹیکس پیئر تاجروں کو اتنی سہولت دی جائے۔ میں ڈی سی او سے اور کمشنر فیصل آباد سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ فوری جلدی سے جلدی مطلب اس وبا سے نجات دلانے کے لیے گھنٹہ کر کے اندر تاجروں کے لیے فوراً ویکسین سینٹر بنایا جائے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ تاجر ٹیکس پیئر ہوتا ہے اور ٹیکس پیئرز کے لیے خاص طور پہ گھنٹہ گھر چوک کے اندر جو ہے وہ کیمپ لگایا جائے تاکہ تاجر اس سے مستفید ہو سکے۔ گھنٹہ گھر میں کیمپ لگایا جائے۔ حنان بخاری آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔